مني وانا من الحسين حسين مني وانا من الحسين لا اله حسين عطا لا اله حسين بقا لا اله حسين فرمان مصطفی ہے یہ قول رسول ہے حسین و منی و انا من الحسین جی خبر شامل کرتے ہیں ضلع مظفرگڑھ کی تحصیل کوٹ ادو سے کوٹ ادو کے علاقہ گاؤں چک 528 میں دادی کا پوتے کو مارنے سے روکنا جرم بن گیا تفصیل کے مطابق کوٹ ادو کے علاقہ گاؤں چک نمبر 528 بدبخت بیٹے خلیل احمد نامی شخص نے سگی ماں کو بھتیجے کے غصے میں ماں کو موت کے گھاٹ اتار دیا ضلع مظفر گڑھ کے تھانہ سٹی کوٹ ادو کے ایس ایچ او بھاری نفری کے ہمراہ جیو کوہ پر پہنچ کر لاش کو قبضہ میں لے کر کاروائی کرتے ہوئے ملزم خلیل احمد کو اعلیٰ قتل برآمد کر کے گرفتار کر لیا گیا کیمرہ مین ٹیم کے ہمراہ لطیف شہزاد بیورو چیف کے آر وائی خانے والے